अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आप सबको ईद मुबारक। आज ईद का चौथा दिन है, लेकिन बेटा साथ साथ हमने स्टडीज की तरफ वापस भी आना है। अल्लाह ताला आपको मजीद ईद की खुशियां देखना और एंजॉय करना नसीब फरमाए। मैं आपसे ये नहीं कहती कि आपने 3-4 दिनों में सिर्फ कुरान पढ़ा होगा। अच्छे बच्चे जो हैं उन्होंने ज़रूर सुबह फजर के बाद थोड़ा बहुत पढ़ने की कोशिश की होगी। जिन्होंने नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, ईद को आपने खूब एंजॉय कर लिया होगा, थकन भी आज उतर गई होगी। तो बेटा आज से दोबारा से हम सिलेबस की तरफ आएंगे और एक एक रकू दोबारा पढ़ना शुरू करेंगे, लफ्जी तर्जमा लिखना शुरू करेंगे अपने घर में कॉपीज पे। लफ्जी तर्जमा लिखने के बाद तर्जमा याद करेंगे और उसकी तशरीह समझकर उस पर अमल करने की कोशिश भी करेंगे। आज मैं पढ़ाने लगी हूँ अगला जो हमारा रकू है, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इसराइल अज़कुरू नेमती यल्लती अनअमतु अलैकुम। या बनी इसराइल, ए औलाद याकूब, ए इसराइल के बेटो, ए बनी इसराइल। उज़कुरू फेल अमर है, याद करो। नेमती मेरी नेमत, जिसके आखिर में छोटी ये आ जाए, मेरी नेमत। अल्लती अनअमतु अलैकुम, जो मैंने इनाम की तुम्हारे ऊपर। व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, और बेशक मैंने तुम्हें फजीलत दी तमाम जहानों के ऊपर। वत्तकू, और डरो, फेल अमर हुक्म दिया जा रहा है अल्लाह से डरने का। यौमन, और डरो उस दिन से। ला तज़्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन, जिस दिन कोई काम नहीं, तज़्ज़ी जज़ा से, जिस दिन कोई काम नहीं आएगा, कोई नफ्स किसी नफ्स के, यानी जब कोई जान किसी दूसरे जान के काम नहीं आएगी, शयन कुछ भी। वला युक़बलु मिन्हा अदलुन, और ना इससे कबूल किया जाएगा कोई फिदिया। वला तनफ़ऊहा शफ़ाअतुन, और ना उसे कोई सिफारिश काम आएगी उसकी, यानी कोई सिफारिश फायदा देगी। वलहुम युनसरून, और ना ही उनकी मदद की जाएगी। यानी सबसे पहली आयत में हुक्म वही आ रहा है बनी इसराइल का कि ऐ बनी इसराइल, मेरे इनामात को याद करो जो मैंने तुम पे किए और तुमको तमाम जहानों पर फजीलत दी। फिर क़यामत के दिन से डराया जा रहा है कि डरो उस दिन से जिस दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा, ना कोई फिदिया माली मदद ली जाएगी, ना कोई सिफारिश कबूल की जाएगी, ना कहीं और से मदद की जाएगी। वइज़ तला इब्राहीम रब्बुहु, वइज़ तला आजमाइश से है, और जब आजमाया हजरत इब्राहीम को रब्बुहु उसके रब ने, बेकलमातिन चंद बातों के साथ, चंद कलमात के साथ, फतम्मुहुन्ना तो उसने पूरा किया। कौला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामन, तब फरमाया इन्नी बेशक मैं जाइलू बनाने वाला हूँ का, जाइलू का तुझे बनाने वाला हूँ, लिन्नासि इमामन लोगों के लिए इमाम। कौला कहा, व मिन ज़ुर्रियती, और मेरी औलाद में से भी। कौला कहा, ला युनालु अहदिज़ ज़ालिमीना, उन्होंने कहा मेरा वादा जालिमों के लिए नहीं है। यानी हजरत इब्राहिम को आजमाया। बेटा पहली 3 आयत मैंने पढ़ाई आपको। पहली आयत में हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद बनी इसराइल को मुखातिब किया जा रहा है कि तुम अल्लाह की इस नेमत को मत भूल लो जो तुम पर हमने की। वो नेमत क्या थी बेटा? तमाम दुनिया की कौमों पर बरतरी देना। अल्लाह ताला ने, जैसा आप जानते हैं, हम पहले भी पढ़ चुके हैं, बनी इसराइल पर बहुत से इनामात किए, लेकिन उन्होंने फिर नाशुक्री की, और लिहाजा अंबिया के बेटे होने का जो घमंड तुम्हारे अंदर है, जो तुम कहने लग गए हो कि हम तो अंबिया के बेटे हैं, हम जहन्नम में कैसे जाएंगे? जाएंगे तो कुछ दिनों के बाद बाहर आ जाएंगे। अब अल्लाह ताला हमें यहाँ समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि बनी इसराइल अपनी इन हरकतों से बाज आ जाओ, अपने गुरूर, अपने घमंड को छोड़ दो और क़यामत के दिन से डरो।
اور جس دن تمہارا تکبر، غرور، مال اور دولت اور دنیاوی سہارے تمہارے کسی کام نہیں آئیں گے، اور نہ ہی تم کسی طرف سے مدد کیے جاؤ گے، یعنی نہ تمہارا خاندان، تمہارا قبیلہ تمہاری مدد کے لیے آئے گا، نہ رشوت اور سفارش کے ذریعے کوئی تمہاری مدد کو پہنچے گا، اور نہ ہی کہیں سے کوئی مدد پہنچ سکے گی تمہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ خاص نبی ہیں جن کو عالمگیر دعوت اسلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا۔ انہوں نے، حضرت ابراہیم نے عراق سے مصر، شام اور فلسطین سے عرب کے مختلف گوشوں میں دعوت اسلام کو پھیلایا، پھر اپنے بھتیجے حضرت لوط کو شام اور فلسطین میں، اپنے بیٹے حضرت اسحاق کو اور عرب کے اندرونی حصے میں اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو معمور کیا۔ حضرت اسحاق کی اولاد میں حضرت یعقوب، حضرت یوسف، حضرت موسیٰ، حضرت داؤد، حضرت سلیمان، حضرت یحییٰ، حضرت عیسیٰ اور بہت سے انبیاء پیدا ہوئے۔ حضرت یعقوب کا نام اسرائیل تھا، اس لیے نسل بنی اسرائیل کہلائی۔ حضرت اسماعیل کی اولاد جو عرب میں رہی، قریش، اور عرب کے بعد دوسرے قبائل کا تعلق اسی شاخ سے تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی بنو اسماعیل میں سے ہی تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ تھی۔ ایک مشہور کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیدا ہوئے تو شہر کی آبادی 2.5 لاکھ کے قریب تھی۔ ارکا شاہی خاندان جو حضرت ابراہیم کے زمانے میں حاکم تھا، اس نے ایک وسیع سلطنت قائم کی، اور اسی سے اس خاندان کو ایک نام ملا جو بعد میں نمرود بن گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم نہ صرف مشرک اور مذہبی حالات میں بگڑی ہوئی قوم تھی، مذہبی طور پہ بہت بگڑی ہوئی تھی، مشرک تھی، بلکہ اس قوم کی پوری معاشی، تمدنی، سیاسی اور معاشرتی زندگی ابتر ہو چکی تھی۔ انہی کے مقابلے کے لیے حضرت ابراہیم توحید کی دعوت لے کے آئے، اور ان کی آواز کو دبانے کے لیے نمرود اور ان کے حواری اٹھے تھے، نمرود اور ان کے ساتھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے خانہ کعبہ کی از سر نو بنیادیں رکھی، اپنے خاندان کو آباد کیا۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کئی طریقوں سے آزمایا۔ جب دعوت توحید لے کر اٹھے تو نمرود اور ان کی قوم آپ کے خلاف ہو گئی، آپ کو آگ میں ڈالا گیا، لیکن آپ اپنی امتحان میں کامیاب ہوئے صرف اللہ کی طرف سے، اور آگ کو کہا گیا، ہم نے حکم دیا اے آگ تو ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی بن جا۔ آپ اس امتحان میں پورے اترے۔ اس کے بعد آپ کو حکم ملا کہ شام کی طرف ہجرت کر جائیں۔ جب شام پہنچے ہی تھے، حکم ملا کہ بی بی ہاجرہ اور ان کے چھوٹے بچے حضرت اسماعیل کو عرب کے ریگستان میں چھوڑ دو۔ آپ ان کو چھوڑ کر شام آ گئے، یوں شہر آباد ہو گیا۔ پھر آپ کو حکم ملا اپنے بیٹے کو ذبح کرو۔ آپ اس آزمائش پر پورے اترے، اور اللہ تعالیٰ نے جنت سے اس کے بدلے قربانی نازل کی، اور یہ سنت ابراہیمی آج بھی ہر سال عید الاضحیٰ کے موقع پر ادا کی جاتی ہے۔ ان تمام امتحانوں میں، آزمائشوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام پورے اترے، اور قرآن میں اس کا یوں آتا ہے، اور وہ ابراہیم ہے جس نے پورا کر کے دکھایا۔ جب تمام امتحانوں میں آپ پاس ہو گئے، ہر آزمائش میں ثابت قدم رہے، تو آپ کو دنیا کا امام اور پیشوا بنا دیا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میری اولاد بھی ہوگی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا ظالموں کے لیے میرا کوئی وعدہ نہیں، امامت کے حقدار وہ لوگ ہوں گے جو صاحب ایمان ہوں گے، خاندان، نسب یہاں کام نہیں آئے گا۔ اگر باپ کو امام بنا دیا گیا ہے تو ضروری نہیں کہ بیٹا بھی امام ہوگا۔
یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو انعام دیا گیا تو وہ انعام ان کے بیٹوں کو نہیں دیا گیا۔ یہ بیٹا 3 آیات ہم نے پڑھی۔ اگلا جو ہم اگلی 3 آیات ہیں وہ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرنے لگی ہوں۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، وَإِذْ جَعَلْنَا، اور جب ہم نے بنا دیا، مقرر کر دیا، بیت خانہ کعبہ یعنی گھر کو، مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، لوگوں کا مرکز اور امن کی جگہ۔ یعنی جب ہم نے خانہ کعبہ کو جو حضرت ابراہیم نے بنایا اس کو ہم نے لوگوں کے لیے ایک مرکز بنا دیا اور امن کی جگہ بنا دیا۔ وَاتَّخِذُوا، تم پکڑ لو، من مقام ابراہیم مصلی، ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو جائے نماز بنا لو۔ وَعَہِدْنَا، عہدنا، ہم نے وعدہ لیا، الی ابراہیم و اسماعیل، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے وعدہ لیا، ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین ورکع السجود، کہ وہ دونوں پاک رکھیں گے، بیتیہ للطائفین والعاکفین، میرے گھر کو، للطائفین طواف کرنے والوں کے لیے، والعاکفین اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکع والسجود رکوع کرنے والے اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک اور صاف رکھیں گے۔ وَإِذْ قَالَ، اور جب کہا ابراہیم، حضرت ابراہیم نے، رب اجعل ھذا بلدا آمنا وارزق اہلہ من الثمرات، اور جب حضرت ابراہیم نے کہا اے میرے رب بنا دے ھذا بلدن، اس شہر کو، آمنم امن والا، ورزق اہلہ، اور رزق دے، اہلہ ان کے رہنے والوں کو، من الثمرات پھلوں کا رزق دے، من آمنا منہم ان میں سے جو ایمان لائے، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، قولا کہا، ومن کفرا اور جو کفر کرے، فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا تو میں اسے فائدہ دوں گا تھوڑا سا، ثم أَضْطَرُّهُ إِلَى الْعَذَابِ النَّارِ پھر اسے گھسیٹوں گا دوزخ کی آگ کی طرف، وَبِئْسَ الْمَصِيرُ وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ اب بات ہو رہی ہے اب اسی طرح کہ جو تھوڑا بہت ایمان لائیں گے تو انہیں تھوڑی بہت دنیا کی زندگی مل جائے گی، پھر عذاب میں جائیں گے۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور رفع ورف ہے، اور جب اٹھا رہے تھے حضرت ابراہیم اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل خانہ کعبہ کی بنیادیں، دیواریں، وہ دعا مانگتے جاتے تھے، ربنا تقبل منا، اے رب قبول کر ہم سے، انک انت السمیع العلیم بے شک تو سننے والا اور جاننے والا ہے، ربنا اے ہمارے رب، وجعلنا بنا دے ہمیں، مسلمین لکا اپنے لیے مسلمان، ومن ذریتنا اور ہماری اولاد کو بھی، امتن ایسی قوم، مسلمتن جو مسلمان ہوں، لکا تیرے لیے، وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا اور ہمیں دکھا دے حج کے طریقے، وَتُبْ عَلَيْنَا ہمیں معاف کر دے، اِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ بے شک تو توبہ قبول کرنے والا اور معاف کرنے والا ہے۔ اب اگلی 3 آیات پہ بے شک آ جائیں بیٹا، کہ مسلمانوں کا مرکز کس کو بنایا گیا؟ خانہ کعبہ کو۔ اس کے لیے بیت اللہ کی تعمیر کی گئی، اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے خانہ کعبہ کو دوبارہ آباد کیا، لوگوں کا مرکز بنا دیا، یہاں لوگ حج کے لیے جمع ہوتے تھے اور آج تک ہوتے ہیں۔ یہاں پر ایک جگہ مقام ابراہیم ہے، مقام ابراہیم وہ پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم نے خانہ کعبہ تعمیر کیا، اس پر آپ کے پاؤں کے نشان ہیں، اور بعض کے نزدیک مقام ابراہیم ساری مسجد حرام ہے۔ حج کے موقع پر طواف کے بعد مقام ابراہیم پر 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد خانہ کعبہ کو پاک کرنے کا حکم دیا گیا۔ اب پاک کرنے سے مراد ظاہری گندگی اور نجاست بھی ہے، لیکن ظاہری گندگی کو دور کرنے کا حکم دے دیا گیا کہ غسل کر دیا جائے، پاک صاف کر دیا جائے،
لیکن यहाँ बातनी नजासत को भी दूर करने का हुक्म दिया, यानी कुफर नहीं करना, शिरक नहीं करना, बुग़्ज़, हसद, हिर्स, हवस, तकब्बुर, गुरूर, दिखावा नहीं करना। मौलाना मौदूदी कहते हैं कि पाक रखने से मुराद नहीं कि कूड़े करकट से पाक रखा जाए, बल्कि खुदा के घर को पाक रखने का मतलब है कि अल्लाह के सिवा किसी और का नाम ना लिया जाए। यानी सिर्फ झूठ ना बोला जाए, यानी जो वादा हजरत इब्राहिम से अलैहिस्सलाम से किया गया है, इससे जिस तरह बनी इसराइल किनारा कश हो गए थे, इस तरह ये शिर्क भी इससे मुस्तस्ना है। फिर दूसरी दुआ हजरत इब्राहिम ने की कि इसको अमन वाला शहर बना दे, ताकि यहाँ कत्ल गारत खत्म हो जाए और कुफार के कब्जे और फितने और मुसीबतों से ये शहर महफूज रहे। ये दुआ कबूल हुई। आज भी ये शहर आलम इस्लाम का मरकज है। कभी इस घर के दुश्मन कभी इस पे कब्जा नहीं कर सकेंगे। असहाबुल फील का वाकया इसका मुंह बोलता सबूत है। ये जगह अमन व अमान और इज्जत व तकरीम की थी, यहाँ जानवरों का शिकार भी नहीं किया जाता। दूसरी दुआ आपने की कि यहाँ रहने वालों को फलों का रिज़्क अता फरमाइए। मक्के की गैर ज़रई ज़मीन है, लेकिन उसके करीब ही ताइफ है, जहाँ हर किस्म का बेहतरीन फल कसरत से होता है जो मक्के में बेचा जाता है। नीज तमाम दुनिया से चुन चुन कर बेहतरीन फल इस शहर में आता है। फिर हजरत इब्राहिम की दुआ का जिक्र है कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम खाना काबा की दीवारें बुनियादें उठा रहे थे और दुआ कर रहे थे, ए रब हमसे नेक तामीर कबूल फरमा, तू दुआओं का सुनने वाला है। ए अल्लाह हमको फर्मा बरदार बना दे, हमारी औलाद को अपने अहकामात पर चला, हमें हज के कायदे बतला, हमको माफ कर दे, क्योंकि तू तौबा कबूल करने वाला है। इन आयात को पढ़कर यूं मालूम होता है जैसे कोई वाकया आंखों के सामने आ रहा है। अब मनासिक क्या है? मनासिक मनसक की जमा है, आम दीनी कायदे, हज के तरीके, हज के अमाल को मनासिक कहा जाता है। यानी मिना, मुजदलफा, मैदान अरफा, ये दुआ की गई ही कि हमें अमाल हज और मुकामात हज पूरी तरह समझाए जाए। अल्लाह ताला ने मुकामात हज को हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के जरिए दिखलाकर मुकर्रर कर दिया और अहकाम हज की तालीम भी यहाँ हुजूर को फरमा दी। रब्बना, ए हमारे रब, वब असफीहिम रसूलम मिनहुम, ए हमारे रब भेज, फीहिम इनके दरमियान, रसूलम मिनहुम उनमें से ही एक रसूल, यतलू अलैहिम आयातिका जो तलावत करे उन पर तेरी आयतें, वयुल्लिमुहुमुल किताबा व हिकमता और सिखाए इनको किताब और हिकमत, यानी इनको किताब और हिकमत की तालीम दे। वयुज़क्कीहिम और उनको पाक करे, इनका तज़किया नफ्स करे। इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, बेशक तू बहुत जबरदस्त और हिकमत वाला है। तज़किया नफ्स क्या होता है बेटा? यानी नफ्स की ऐसी कैफियत जिससे बुराइयां हमें बुरी लगे और अच्छाइयों की तरफ हम जाएं। यानी हमारा नफ्स जो है नेकियों से मोहब्बत करे और बुराइयों से खुद ब खुद दूर रहे। अब यहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजने के 3 मकसद बताए गए हैं। सबसे पहला कुरान की तलावत, दूसरा किताब और हिकमत की बातें सिखाना, और तीसरा तज़किया नफ्स। अब दुनिया में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजने के 3 मकासद क्या हैं? एक तो आप कुरान करीम की आयत तिलावत फरमाते थे, दूसरा किताब व हिकमत की तालीम देते थे, और तीसरा नफ्स को पाक करते थे, तज़किया नफ्स करते थे। रसूल का पहला काम उम्मत के सामने आयत की तलावत करना, यानी अल्लाह का कलाम पहुंचाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के भेजे हुए रसूल हैं जो अल्लाह ही के कलाम को पढ़ते हैं और लोगों को सुनाते हैं, इस पर खुद अमल करते हैं,
اور دوسروں کو بھی اس کو پڑھنے اور عمل کرنے کی تلقین کرتے ہیں۔ اس آیت سے یہ بات واضح ہو گئی کہ قرآن کریم کی تلاوت اور اطاعت فرض ہے۔ تلاوت کے ساتھ ساتھ سمجھ کر پڑھنا بھی ضروری ہے اور عمل کرنا بھی ضروری ہے۔ دوسرا مقصد کتاب و حکمت کی تعلیم دینا، یعنی قرآن مجید کو سمجھنا اور سمجھانا۔ یعنی جب اللہ تعالیٰ نے اپنی مقدس کتاب نازل کی تو اس کے ساتھ ایک استاد بھی ہمارے لیے بھیجے، اور استاد بھی ایسا جو اللہ تعالیٰ سے وحی کے ذریعے باتیں بھی کرتا ہو۔ اس استاد کو اسلام نے نبی اور رسول کا نام دیا۔ اب جب کتاب یعنی قرآن مجید کی تعلیم آپ نے دے دی تو دوسری چیز حکمت رکھی گئی۔ حکمت کے معنی ہے کہ قرآن کے معنی کو سمجھانا، اور اسی طرح پیغمبرانہ تربیت کے اصول و آداب جن کا نام سنت ہے، ان کی تعلیم بھی دینا شامل ہے۔ آپ نے خود فرمایا مجھے تو معلم بنا کر بھیجا گیا۔ تیسرا مقصد آپ کو دنیا میں بھیجنے کا بتایا جا رہا ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرائض منصبی میں تزکیہ، ظاہری اور باطنی نجاست سے پاک کرنا۔ ظاہری نجاست اور گندگی سے بچنا تو ہر مسلمان کو پتہ ہے، باطنی نجاست سے بچنا یعنی کفر سے، شرک سے، تکبر سے، حسد سے، بغض سے، ان سے بھی ہم نے بچنا ہے۔ عملی طور پر قرآن و سنت کی تعلیم میں ان سب چیزوں کا بیان آ گیا ہے۔ مفتی محمد شفیع معرف القرآن میں یہ اس چیز کی وضاحت کی ہے جو میں نے آپ کو سمجھایا ہے۔ نبی کو دنیا میں بھیجنے کی 3 مقاصد، تو یہ میں نے قرآن کی تفسیر معرف القرآن سے پڑھا ہے جس کے مصنف مفتی محمد شفیع ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پڑھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اللہ حافظ بچوں۔